खुश आमदीद ख़वातीन हज़रात, लहन इश्क का ये हिस्सा है हमारी नशरियात का। और ये वो मैंने बात की कि जहाँ पे जहन काम करना छोड़ दे वहाँ पे फिर दिल काम करता है, और वो मजहब है। जहाँ साइंस साथ छोड़ दे वहाँ इस्लाम। बहुत से लोग कहते हैं कि दुनिया तो गोल है, तो इस गोल कुर्रे अर्थ पे खाना काबा को मुसलमान कहते हैं कि ये मरकज है। ये कैसे हो सकता है? अगर गोल एक स्ट्रक्चर हो तो उसमें तो हर पॉइंट को ही मरकज कहा जा सकता है। इसको जरा थोड़ा सा बाहर जाके आप सैटेलाइट से देखें और दिल की दुनिया से देखें तो फिर आपको उसका जवाब पता चलेगा कि खाना काबा को क्यों कहा जाता है। सारे दुनिया की मसाजिद, सारी दुनिया की इबादत करने वाले मुसलमान, वो सारे पॉइंट कर रहे हैं एक स्ट्रक्चर की तरफ। अगर आप ऊपर जाएं और आप देखें दिल की दुनिया से, समझें कि क्यों कहा जाता है कि खाना काबा मरकज है। सब पॉइंट कर रहे हैं एक तरफ सबका रुख है, और वो रुख क्या है, चाहे वो शुमाल से हो, जनूब में हो, मशरिक में हो, मगरिब में हो, वो अपने मरकज की तरफ रुख करके सजदा कर रहे हैं, और इसीलिए उसको मरकज कहते हैं। ये दिल की दुनिया आपको बताएगी इसका जवाब। मेरे साथ आज के प्रोग्राम में एक खुसूसी मेहमान, लहन इश्क, जैसे मैंने कहा हमारा इस सेगमेंट है लहन। और साइंस के एक प्रोफेसर मेरे साथ आज मौजूद हैं। एग्रीकल्चर और सोशियोलॉजी पढ़ाते रहे हैं और पढ़ाते हैं अभी भी, लेकिन दिल की दुनिया के साथ उनका कनेक्शन जो है वो बड़ा सेट है, बड़ा फिट हुआ हुआ कनेक्शन उनका। एक बहुत ही मारूफ शख्सियत, और आज के प्रोग्राम में मेरे वो मौजूद हैं प्रोफेसर अब्दुल रऊफ रूफी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोफेसर साहब, पहले तो आप ये बताएं कि आप पढ़ाते रहे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। और मास्टर्स के स्टूडेंट्स को पढ़ाते? जी, मैंने मास्टर रूरल सोशियोलॉजी में किया और फिर पीएचडी एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन में मैं पढ़ता। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये जो मैंने बात की है अभी, अल्हम्दुलिल्लाह, कितनी इसको खूबसूरत है। मरकज इसलिए कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, रुख यही है, किबला हमारा यही है, किबला यही है, और हर तरफ से चूंकि इस तरफ पॉइंटर हैं, हाँ जी, इसलिए ये इसको दिल की दुनिया इसलिए सेंटर कहती है। मैं कहता हूं कि जैसे आप खाना काबा को ऊपर से देखते हैं छत से, तो अगर ये मसाजिद को रोशन कर दिया जाए तो वो एक खाना काबा का ही मंजर पूरा बन जाता है। बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। और डायरेक्शन है, सबकी डायरेक्शन, इसलिए ये सेंटर है। हाँ ठीक है ना। और ये उस सवाल का जवाब। ये भी देखिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके अब तक उसका तवाफ बंद नहीं हुआ। तवाफ बंद नहीं हुआ, बिला शुबा। ये भी खुदा का क्या करम। और एक ही वक्त में आप देखें, वो जो मैंने बात पहले की, क्या जब बात है कि एक ही वक्त में फजर भी हो रही है, पूरी दुनिया में फजर की नमाज एक वक्त में, फजर भी हो रही है, असर भी हो रही है, जोहर भी हो रही है, मगरिब भी हो रही है, इशा भी हो रही है, कहीं ना कहीं सारी नमाजें, तलावत, इबादत पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं हो रहे हैं। बेशक, ये नहीं कि एक ही वक्त में फजर हो। हाँ जी, और फिर ये भी कमाल है, और ये मौजज़ा है, कुरान शरीफ का मौजज़ा और नमाजों का मौजज़ा, और इस्लाम को जो एक हर वक्त जो है, हर वक्त। रूफी साहब बिस्मिल्लाह कीजिए जी, आगाज करते हैं कसीदा बुर्दा शरीफ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व क़ौलैनि। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व क़ौलैनि वल फरीक़ैनि मिन उर्बिन व मिन अजम।
سبحان اللہ. ایک ذرا مجھے تھوڑا سا آپ ذرا یاد کروائیں کہ یہ قصیدہ بردہ شریف جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر تھی بردہ شریف. جی جی، یہ چادر تھی اور دھاریاں تھی، اس لیے اس کو بردہ کہتے ہیں. اچھا. قصیدہ بردہ شریف. ٹھیک ہے. اور آپ نے ایک صحابی کو امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ، آپ فالج کے مرض میں مبتلا تھے تو سو گئے. اچھا. آپ نے ایک قصیدہ لکھا تھا حضور صلی اللہ یہی والا مولا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لکھا تھا. سو گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بصیری مجھے وہ قصیدہ سناؤ جو تم نے نیا لکھا ہے. اور آپ نے وہ قصیدہ سنایا، آپ بہت خوش ہوئے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر جو ہے وہ امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کو عطا فرمائی. اور جب خواب سے بیدار ہوئے تو وہ چادر ان کے جسم کے اوپر تھی. آپ پھر روٹین میں بازار میں گئے تو ایک شخص ملا اللہ والا. اس نے کہا کہ بصیری جو رات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں قصیدہ پڑھا ہے، ذرا دو شعر اس کے تو سنا دو. انہوں نے کہا جی آپ کو کیسے معلوم ہے؟ وہ فرمانے لگے کہ میں بھی اس محفل میں موجود تھا. تو الحمدللہ یہ مقبول بارگاہ، سرکار کی بارگاہ میں مقبول ہے یہ قصیدہ بردہ شریف. کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کروں پھر میں دوبارہ آپ کی طرف حاضر ہوتا ہوں. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی میرا سے کال ڈراپ ہوئی ہے. کوئی بات عید دف دیکھ کے مجھے وہ بچیاں میرے ذہن میں آ رہی ہیں، مدینہ شریف کی، مدینہ شریف کی بچیاں جو کہہ رہی ہیں کہ بتھے کا چاند، طلع البدر علینا، ہاں چاند نکلا ہے واقعہ کا، اور exactly. پہاڑیوں سے سنیات کی پہاڑیاں. اور تو وہ ذرا وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ننہال کی بچیاں سید زادیاں وہ سنیات کے مقام پہ آ کے، جیسے ہمارا کوئی مہمان بڑا آ جائے تو ہم ذرا شہر سے باہر نکل کے ان کو ریسیو کرتے ہیں اور ان کو وداع بھی کرتے ہیں، تو وہاں تک آئیں. اور طلع جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوں پہاڑی کے پیچھے سے تشریف لائے تو سب سے پہلے چہرہ مبارک نظر آنا شروع ہوا تو انہوں نے یہ دف بجائی اور پڑھا کہ طلع البدر. آپ لے جائیں جی، میں ادھر ہی لے کے جانا چاہتا ہوں، میں وہی طرز سنانا چاہتا ہوں جو مدینہ شریف میں بھی پڑھی جاتی ہے. یعنی ہمارے ہاں جو طرز ہے اور جو عرب طرز ہے اس میں فرق ہے. تو آپ مجھے وہ سنائیں جو اس طرز میں پڑھیں جو عرب. ہو سکتا ہے، میرا یہ گمان ہے کہ ہو سکتا ہے یہی طرز پڑھی گئی ہو، یہ جو عرب ہے. ہاں جی، کیونکہ میں نے وہاں کے جو سینئر سٹیزنز ہیں ان سے پوچھا کہ اس کی طرز کس نے بنائی ہے. وہاں کی طرز میں نے سنی ہوئی ہے، یہاں کی بھی سنی ہوئی ہے. ایک کالر سے بات ہم کر لیں، اس کے بعد پھر میں اس طرز میں جو یہاں نہیں پڑھی جاتی اس طرز میں چاہوں گا کہ آپ وہ پڑھیں جو عرب طرز ہے اس کی. ٹھیک ہے. السلام علیکم جی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جی. کون صاحب کہاں سے؟ جی میں شیخ امجد کر رہا ہوں لاہور سے، محبوب ناز سے. جی امجد صاحب خیریت سے ہیں؟ روزہ مبارک ہو. روزہ بہت اللہ کا شکر ہے. روزہ آپ کو بہت مبارک ہو اس پروگرام کا. بہت شکریہ. آپ کو بھی بہت مبارک اور بہت خوبصورت پروگرام. بہت شکریہ. اور 4 چاند تو لگا دیے کہ آج پروفیسر صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں. بہت شکریہ. بہت شکریہ. بڑی خوشی ہو رہی ہے. بہت شکریہ. ماشاءاللہ. اللہ پاک یہ سرمایہ اہل سنت جو ہیں یہ ہمارے سروں کا تاج ہے اور اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے، آپ کے ساری عبادات قبول فرمائے. بہت شکریہ امجد صاحب. بہت شکریہ. پروفیسر صاحب اس طرز کے اندر نا جی جو میں بتانا چاہتا ہوں، ایک درد بھی ہے اور ایک خوشی کا بھی عنصر اس میں شامل ہے. بالکل ٹھیک. اور یہ آپ عرب طرز میں پڑھ رہے ہیں. ہاں جی ٹھیک ہے. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داع ایھا المبعوث فینا جئت بالآیات
اس میں گرا لگائی ہے. آیا نی آیا آیا پاک نبیوں، آیا نی آیا آیا پاک نبیوں، آیا نی آیا آیا پاک نبیوں، چن عرب دا آیا مدینے، چن عرب دا آیا، آیا نی آیا آیا پاک نبیوں، آیا نی آیا آیا پاک نبیوں، چن عرب دا آیا مدینے، چن عرب دا آیا، طلع الفجر علينا من ثنيات الوداع. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایک چھوٹا سا وقفہ یہاں لیں. اسلام آباد اور لاہور میں انتہائی سحر، کھانا پینا بند کر دیجئے اور نماز کی تیاری کریں. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم عشق کی اس محفل میں، لہن عشق میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.